अस्सलाम वालेकुम, बोलने में खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद और मैं हूँ गौहर। इशरात हेडलाइंस आपने जानिए। बुलेटिन का आगाज करें। सबसे पहले अफसोसनाक खबर शामिल करें। आपको बताएं कि बलूचिस्तान के जिला पंजगोर में कलअदम BLA के दहशतगर्दों ने घर में घुसकर 7 मजदूरों को कत्ल कर दिया। जाम बहक तमाम मजदूरों का ताल्लुक पंजाब से था। हमले में एक मजदूर जख्मी भी हुआ। वाक़े का मुकदमा CTD थाने में दर्ज कर लिया गया है। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत ने कहा कि मकरान डिवीजन में बैरून शहर के मजदूरों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए इनकी रजिस्ट्रेशन कराना लाजमी है, लेकिन पंजगोर में जाम बहक होने वाले मजदूरों की कहीं रजिस्ट्रेशन नहीं कराई गई। जिला इंतजामिया और पुलिस को इन मजदूरों की कोई इतला नहीं थी। मजदूरों की रजिस्ट्रेशन होती तो सिक्योरिटी बंदोबस्त किया जा सकता था। बलूचिस्तान में दहशतगर्द सॉफ्ट टारगेट को निशाना बनाते हैं। पंजगोर में फायरिंग के वाक़े में जाम बहक मजदूरों के अहले खाना गम से निढाल। हुकूमत से मैयतें पहुँचाने की अपील कर दी। कहा हमारे बच्चों को नाहक कत्ल किया गया। नौजवान मेहनत मजदूरी के लिए गए हुए थे। कहेंगे अभी तक लाशें नहीं पहुंची। उन्होंने 8:30 बजे का टाइम दिया था और घर वाले फैमिली वाले सब परेशान हैं। उनको इंसाफ दिया जाए। और घर वाले सारे यहाँ पे रिश्तेदार और रिश्तेदार जाने वाले सारे परेशान हैं। सर अभी तक वहीं पड़े हैं। हमारे साथ कोई राब्ता भी नहीं करता किसी किस्म का। हम बहुत परेशान हैं। तो कोई भी यानी वहाँ पहुँचाने वाला नहीं, कोई देने वाला नहीं, कोई कुछ नहीं। मैं वज़ीर आज़म तक ये बात पहुँचाना चाहता हूँ और हमारे तरफ से इंशाल्लाह ये कुछ न कुछ करें, हमारे साथ तामन करें। अभी तक किसी ने कोई राब्ता नहीं किया। हमारे बच्चे हैं, मेरा भतीजा है, मेरा मामू के लड़के हैं, मेरा लड़के है। इतने बेबस हो गए, इतने जालिम लोग हैं कि सातों के साथ शहीद कर दिए उन्होंने। अब ये जानिए हरांकश बार है। हसन नसरुल्लाह की शहादत पर लबनान में 3 और ईरान में 5 रोज़ा शोक का ऐलान होगा। हिजबुल्लाह लीडर की नमाज जनाजा और तदफीन के दिन का ऐलान अभी तक सामने नहीं आया है। ये शोक सरकारी सतह पर पीर से शुरू होगा। हसन नसरुल्लाह की नमाज जनाजा और तदफीन के रोज़ लबनान में सरकारी दफातर बंद रहेंगे। ईरान ने इसराइली जहरियत को रुकवाने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास बुलाने की दरख्वास्त दी है। हिजबुल्लाह ने हसन नसरुल्लाह की शहादत पर जवाबी कार्रवाई में इजराइल पर कम से कम 65 रॉकेट फायर किए, जिसके बायस कई शहरों में आग लग गई। तल अवीव में हमलों का अलर्ट जारी कर दिया गया। शेल्टर खोल दिए गए। दूसरी जानिब यमनी फौज ने बहर अहमर में 3 अमरीकी जहाज़ों को निशाना बनाने का भी दावा किया है। इजराइल की लबनान में हमलों में कोई कमी नहीं आई और मुसलसल बमबारी में मजीद 33 लबनानी शहरी लुकमा अजल बन गए हैं, जबकि 195 शहरी जख्मी भी हुए हैं। लबनान में 10 लाख अफराद को इजरायली हमलों के बायस तकल मकानी का सामना करना पड़ा है। उधर खजा में इजरायली बमबारी में जबालिया कैम, खजा शहर और खजा पट्टी को निशाना बनाया गया, जिसमें मजीद 5 फलस्तीनी शहीद कर दिए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान खजा भर में 52 अफराद शहीद और 118 जख्मी हुए। अब ये जानिए इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने ईरान को हमला करने की सूरत में जवाबी कार्रवाई की धमकी दे दी है, जबकि नेतन्याहू ने ईरान को वार्निंग देते हुए वाज़े किया ईरान खबरदार रहे। इसराइल पर हमला किया तो फैसला कुन जवाब मिलेगा। हसन नसरुल्लाह का कत्ल खत्ते में ताकत का तवाज़ुन बदलने के लिए ज़रूरी था। मशरिक़ वस्ता के पूरे खत्ते ने इसराइल की ताकत तस्लीम कर ली। दूसरी जानिब शाम में अमरीकी फौजी अड्डे पर ड्रोन हमला किया गया, जिसके बाद ज़ोरदार धमाका सुना गया। ईरानी मीडिया के मुताबिक शाम में ड्रोन हमले ऑयल फील्ड में कायम अमरीकी फौजी अड्डे पर किया गया। हमले की जिम्मेदारी अब तक किसी ने कबूल नहीं की है। मशरिक़ वस्ता को आग में झोंकने में इसराइल की मदद करने वाला अमरीका खुलकर सामने आ गया है। अमरीकी सदर जो बाइडन ने हसन नसरुल्लाह की शहादत को इसराइल का मुनसिफाना इक़दाम करार देते हुए कहा है कि अमरीका मुकम्मल तौर पर इसराइल के इस हक की हिमायत करता है। जो बाइडन ने लबनान में इसराइली हमले हिजबुल्लाह के सरबराह की शहादत पर जारी बयान में कहा कि हसन नसरुल्लाह की क़यादत में हिजबुल्लाह ने गुज़िश्ता 4 दहाइयों के दौरान सैकड़ों अमरीकियों को कत्ल किया। इसराइली फ़ज़ाई हमले में हसन नसरुल्लाह की हलाकत हज़ारों अमरीकी, इसराइली और लबनानी समेत बेशुमार मुतासिरीन के लिए इंसाफ की अलामत है। हसन नसरुल्लाह समेत लबनान में इसराइली हमलों की मज़म्मत का सिलसिला जारी है। रूसी वज़ारत ख़ारजा ने मज़म्मत में कहा कि इसराइली हमले से ख़त्ते में ख़तरनाक नताइज बरामद होंगे। फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने इसे इसराइल की जारियत करार दिया। ईरानी सदर मसूद पेशकियान ने कहा कि इसराइल के खिलाफ मुज़ाहमत मज़ीद मजबूत होगी। ईरानी सुप्रीम लीडर खामेनी ने कहा है कि शहीदों का खून रायगा नहीं जाने देंगे। इराक़ी वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शिया अल सुडानी ने इसराइल की मज़म्मत में हमले को शर्मनाक और जुर्म करार दे दिया। तुर्क सदर और यमनी हौसी बागी सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस, जर्मन वज़ीर ख़ारजा फ्रांस ने कहा है कि इसराइल की पॉलिसी नस्लकुशी, कब्ज़ा और जारियत है।
حزب اللہ کے سربراہ حسن نصراللہ کی شہادت کی خبر دیتے ہوئے لبنان نیوز چینل کی اینکر آپ دیدہ ہو گئیں۔ ویڈیو میں خاتون اینکر کو نم آنکھوں کے ساتھ نصراللہ کی شہادت کی اطلاع دیتے واضح دیکھا جا سکتا ہے۔ عراقی پارلیمنٹ میں ایک رکن بھی نصراللہ کی شہادت پر جذبات پر قابو نہ رکھ سکے۔ مزید خبریں بلیٹن کے حصہ بنا آپ کو بتائیں کہ خیبر پختونخوا بد امنی کی نظر ہو چکا ہے۔ غفلت کے باعث سوات میں افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ صوبائی حکومت کرپشن کے نعرے پر چل رہی ہے۔ گورنر فیصل کریم کنڈی کی تنقید، کہا اتحادی حکومتوں میں مسائل ہوتے رہتے ہیں، دوستوں کی شکایت گیلے شکوے قیادت تک پہنچاؤں گا۔ لوگ روڈوں پہ نکلے ہوئے ہیں، ہم نے ان کو 2013 میں ایک پرامن پاکستان دیا تھا، ایک پرامن خیبر پختونخوا دیا تھا۔ اس وقت خیبر پختونخوا دوبارہ جو ہے بدامنی کی نظر ہوگی۔ اس وقت آپ ہمارے پڑوس میں ڈی خان سے لے کے کوہاٹ تک تو اکثریتی علاقہ نو گو ایریا بن چکا ہے، حکومت کی رٹ وہاں پر موجود نہیں ہے۔ آپ نے سوات میں دیکھا کہ ایک افسوسناک واقعہ ہوا۔ آپ اتنے نالائق اور نااہل ہیں کہ آپ کے صوبے میں 11 سفرا گھوم رہے ہیں اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمارے صوبے میں کیا ہو رہا ہے۔ آپ اگر دھرنے اور ناچ گانے سے فارغ ہوں گے تو آپ کو صوبے کے متعلق پتہ چلے گا۔ آج ایک نعرے پہ خیبر پختونخوا کی حکومت چل رہی ہے اور وہ ہے کرپشن کرپشن کرپشن۔ اتحادی حکومتوں میں مسائل ہوتے رہتے ہیں۔ میں یہ تو آپ کو پوری یقین سے کہوں گا کہ آپ کے جو شکایات ہیں یا آپ کے جو بھی گلے شکوے ہیں وہ لیڈرشپ تک میں بنفس نفیس پہنچاؤں گا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی رہنما اسما بخاری نے واضح کیا کہ راولپنڈی میں دفعہ 144 نافذ ہے، فساد پھیلانے کی اجازت نہیں۔ پی ٹی آئی کے ایجنڈا ملک کے حالات خراب کرنا ہے۔ طلال چودھری نے کہا کہ شر پسند عناصر اداروں کے خلاف مذموم مہم چلا رہے ہیں، انہیں پنجاب کی ترقی ہضم نہیں ہوتی۔ اور اس وقت جو ہے وہ لگی ہوئی ہے پنڈی کے اندر، اگر کسی نے امن و امان میں دخل اندازی کی کوشش کی تو قانون جو ہے وہ ان کو آہنی ہاتھوں سے نپٹے گا۔ اور یہ جو جیل میں بیٹھا جو فسادی ہے، جو یہ تمام پاکستان کے اندر حالات خراب کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جس کو پاکستان کے عوام کا سکون اور چین اچھا نہیں لگتا۔ احتجاج ہر ایک کا حق ہے، مگر احتجاج کے نام پر فساد یا انتشار نہیں ہونے دیں گے۔ پنجاب پہ کیوں دوبارہ سے دوبارہ احتجاج کے نام پہ یلغار کی جاتی ہے؟ پنجاب کی کیا ترقی آپ کو ہضم نہیں ہوتی؟ بڑے بڑے دعوے اور ارادے اٹک میں اٹک گئے۔ راولپنڈی کے لیے نکلنے والے علی امین گنڈاپور اٹک سے ہی پشاور لوٹ گئے۔ پی ٹی آئی کارکنان نے پہلے سنا تو سٹ پٹا گئے، پھر چراغ پا ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ کے پی کی گاڑی کے سامنے رستہ روک کر بیٹھ گئے۔ گنڈاپور نے پہلے منایا، جب نہ مانے تو کھانے کی دعوت دے دی اور کارکنان اٹھ کر ساتھ چل دیے۔ لوٹ کے بدھو گھر کو آئے، وقت پر نہ آنا تھا نہ آئے، پنڈی فتح کرنے کی باتیں اٹک پہنچ کر اٹک گئیں۔ یہ راستہ بھی ہمارے لیے مسئلہ نہیں ہے۔ ٹائم ختم ہونے کے بعد، پروگرام ختم ہونے کے بعد جہاں تک پہنچ سکے وہیں پہ پروٹیسٹ کرنی ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا تحریک انصاف کے پنڈی احتجاج میں شریک ہونے کے لیے پشاور سے چلے۔ چلو بھائی، شاباش شاباش۔ مگر اٹک پہنچ کر واپس چلتے بنے۔ کارکنان نے یہ جو دیکھا آنکھیں دکھانے لگے، گنڈاپور کی گاڑی کے آگے دھرنا ڈال کر بیٹھ گئے۔ وزیر اعلیٰ نے بڑا سمجھایا بجھایا، مگر کارکنان آسانی سے کہاں مانتے۔ بات کھانے کی دعوت پر ٹلی اور یوں کارکنان بھی ساتھ ساتھ واپس ہو لیے۔ اور اب خبر یہ ہے کہ حکومت توانائی کے شعبے کی ترقی پر کام کر رہی ہے۔ پاکستان کو ماضی میں طویل لوڈ شیڈنگ کا سامنا تھا، ہماری حکومت نے سی پیک کے تحت توانائی کے منصوبے شروع کیے۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ ملک کی معیشت بہتری کی جانب گامزن ہے۔ Last few years tried to make a transition. When we started China-Pakistan Economic Corridor, under this project we were addressing Pakistan's energy challenge. We did not put all the eggs in one basket. We had some very pressing demands because in 2013 the country faced 18 to 20 hours of load shedding. So we needed something in short term, something that could really give us energy in couple of years. So while we also worked on the coal power generation, because that was the easiest solution at that time to give us energy in shortest possible time, and also because Pakistan had a big coal deposit in Thar which had been lying idle for 70 years for lack of financing.
اسرائیلی حملے میں حسن نصراللہ کی شہادت پر آج جماعت اسلامی کی جانب سے ملک بھر میں غائبانہ نماز جنازہ ادا کی جائے گی۔ اس موقع پر ملک بھر میں دھرنے بھی دیے جائیں گے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ دنیا بھر کے عوام اسرائیل کی ناجائز صہیونی ریاست کے خلاف آواز بلند کریں۔ عوام ملک بھر میں لبنان اور فلسطین کی مزاحمتی طاقتوں سے یکجہتی کا اظہار کرنے کے لیے گھروں سے نکلیں۔ حافظ نعیم الرحمان کے مطابق مہنگی بجلی اور آئی پی پی اس کے خلاف بھی آج اہم شاہراہوں پر احتجاجی دھرنے دیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا مطالبہ ہے کہ پورے ملک کے عوام کو بجلی کے بلوں پر فوری ریلیف دیا جائے اور اصل پیداواری لاگت کے مطابق پورے ملک میں بجلی کا یکساں ٹیرف نافذ کیا جائے۔ حسن نصراللہ کی شہادت بہت بڑا نقصان ہے۔ اسرائیل دہشت گرد ریاست کے طور پر دنداناتا پھر رہا ہے۔ مسلم حکمران موثرت حکمت عملی بنائے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی کراچی میں پریس کانفرنس کہا کہ آج ملک بھر میں دھرنے دیں گے۔ حافظ نعیم نے 23 سے 27 اکتوبر تک پورے ملک میں عوامی ریفرنڈم کرانے کا اعلان کر دیا۔ اس میں بالکل آزاد ہے کہ ہم اپنی اسٹریٹجی کے مطابق پاکستان کے عوام کا مقدمہ لڑیں گے اور آج اس سے ہم آغاز کر رہے ہیں۔ آج پورے پاکستان میں سینکڑوں مقامات پر شاہراہوں پہ دھرنے ہوں گے اور پھر اس کے بعد ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ 23 تاریخ سے 23 اکتوبر سے 27 اکتوبر تک پورے پاکستان میں ہم ہر گلی، ہر محلے، ہر شہر، ہر بستی میں ایک عوامی ریفرنڈم کریں گے اور اس ریفرنڈم میں جو واضح طور پر ایک سوال ہوگا جس سے ہم عوام کی رائے لیں گے کہ انہیں اتفاق ہے کہ نہیں، اور سوال یہ ہے کہ کیا بجلی کے بل ادا کرنے چاہیے، اور اس کے بعد پھر ہم اعلان کریں گے۔ ہمارے پاس اسلام آباد پہ دھرنے اور لانگ مارچ کا آپشن بھی موجود ہے، دوران اس سے پہلے یا اس کے بعد اس کا اعلان کریں۔ نازآباد نمبر 2 انکوائری آفس کے بیشتر بلاکس میں کے الیکٹرک کی جانب سے 10 گھنٹے کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری ہے۔ احتجاج ریکارڈ کرانے پر کے الیکٹرک گول مارکیٹ آفس کے جی ایم نے علاقہ مکینوں سے بدتمیزی کی ہے۔ ناصر آباد نمبر 2 میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، علاقہ مکینوں کا کے الیکٹرک کے دفتر میں احتجاج، حکام کی لوگوں سے بدتمیزی، کے الیکٹرک کی ہٹ دھرمی۔ ناصر آباد نمبر 2 انکوائری آفس کے تقریباً تمام بلاکس میں 10 گھنٹے کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، علاقہ مکین سراپا احتجاج۔ یونین آفس میں ہونے والی تقریب میں علاقہ مکینوں نے بلز کی کاپیاں جمع کروائیں۔ شہری احتجاج ریکارڈ کرانے کے الیکٹرک گول مارکیٹ آفس پہنچے، جی ایم نے لوگوں کو دفتر کے اندر بلایا اور خود 9-2-11 ہو گئے۔ اپڈیٹ شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ قومی کرکٹ ٹیم کے سلیکٹر محمد یوسف عہدے سے مستعفی ہو گئے۔ استعفے کا اعلان ایکس پر جاری پیغام میں کیا گیا۔ لیجنڈ بلے باز کہتے ہیں کہ ٹیم کی خدمت کرنا اعزاز اور کرکٹ کے فروغ میں حصہ ڈالنے پر فخر ہے۔ کہا ذاتی وجوہات کی بنا پر عہدے سے استعفیٰ دے رہا ہوں۔ کراچی کی مرکزی شاہراہوں پر جا بجا گڑے اور خستہ حالی ٹریفک حادثات کا سبب بننے لگی۔ ٹوٹی پھوٹی سڑکوں سے اٹھتا گرد و غبار شہریوں کو بیمار کرنے لگا ہے۔ راشد مناز روڈ کی صورتحال کے حوالے سے رپورٹ کر رہی ہیں مریم حسن۔ اس وقت ہم راشد مناز روڈ پر موجود ہیں اور راشد مناز روڈ جیسی مرکزی شاہراہ بھی جا بجا گڑھوں کے سبب اب ابتر اور خستہ حالی کا شکار نظر آ رہی ہے۔ رائڈر ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ بتائیے گا، آپ کا تو کام ہی موٹر سائیکل چلانا ہے، شہر کی سڑکوں کی صورتحال کیا ہے؟ رات کے ٹائم ایسی سڑکیں بنی ہوں گی تو آپ کو پتہ ہے آج کل سنیچنگ بہت زیادہ ہو رہی ہے، تو ایسی اگر روڈ ہی رہیں گی تو صاف ظاہر کوئی نہ کوئی بندہ لوٹ بار تو یہی وجہ ہے کہ شہری جو ہیں وہ حکام بالا سے درخواست کرتے گاہے بگاہے نظر آ رہے ہیں کہ فوری طور پر کراچی کی سڑکوں کی بات کر لیجیے ڈینگی کیسز سے متعلق۔ ملک بھر میں ڈینگی وائرس کے کیسز میں نمایاں اضافے کے بعد محکمہ موسمیات نے ڈینگی وائرس کے پھیلاؤ کے پیش نظر الرٹ جاری کر دیا ہے۔ حالیہ ہفتوں میں نمایاں اضافے کو دیکھتے ہوئے اکتوبر میں ڈینگی کیسز میں مزید اضافے کے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے۔ چھوٹے مچھر کے بڑے وار، ڈینگی نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اکتوبر تک ڈینگی بخار ملک کے بڑے شہروں میں پھیل سکتا ہے۔ ڈینگی کا پھیلاؤ 10 بڑے شہروں میں ہونے کا امکان ہے، جن میں لاہور، پشاور، راولپنڈی، اسلام آباد، حیدرآباد، فیصل آباد، سیالکوٹ، لاڑکانہ اور ملتان شامل ہے۔ سندھ بھر میں ڈینگی کے 1520 کیسز کی تصدیق کی گئی، جن میں سے 1332 کا تعلق کراچی سے ہے۔ اتر خیبر پختونخوا میں ڈینگی کے فعال کیسز کی تعداد 372 تک پہنچ گئی ہے۔
जबकि 21 मरीज अस्पताल में से इलाज हैं। महकमा सेहत पंजाब के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में सूबे में डेंगू के 79 केसेस रिपोर्ट हुए, जबकि रवां साल अब तक 1631 डेंगू के केसेस रिपोर्ट किए गए। तभी माहिरीन का कहना है कि डेंगू मच्छर खुसूसन सुबह मगरिब के औकात में काटता है। अवाम मुकम्मल आस्तीन के कपड़े इस्तेमाल करें, जबकि घरों में बर्तनों और बाल्टियों में पानी जमा न करें। कोयटा में जहां तफरीही मकामात की कमी है, वहीं शहर से चंद किलोमीटर की मुसाफत पर मकामी हाउसिंग स्कीम में वाक़ई फैमिली पार्क को आवाम के लिए खोल दिया गया है। पार्क में न सिर्फ बच्चों बल्कि बड़ों के लिए स्विमिंग पूल भी मौजूद है। मज़ीद जानते हैं सिद्रा आरिफ की रिपोर्ट में। स्कॉश मैदान से अच्छी खबर, पाकिस्तान के आसिम खान ने अमेरिका में शार्लेट वर्ल्ड ओपन स्कॉश टूर्नामेंट अपने नाम कर लिया। वर्जीनिया में इवेंट के फाइनल में आसिम खान ने टॉप सीड इंग्लैंड के निकल बॉल को शिकस्त दी। 65 मिनट तक जारी रहने वाले फाइनल में आसिम ने एक के मुकाबले में 3 गेम से फतह समेटी। चैंपियंस वनडे कप का फाइनल आज खेला जाएगा। इकबाल स्टेडियम फैसलाबाद में पैंथर्स और मारखोर्स टाइटल के हुसूल के लिए मैदान में उतरेंगे। हतमी टाकरा से पहर 3 बजे शुरू होगा। पैंथर्स की क़यादत शादाब खान करेंगे, जबकि इफ्तिखार अहमद मारखोर्स के कप्तान हैं। मारखोर्स और पैंथर्स टूर्नामेंट में 2 बार मद्दे मुकाबला आ चुके हैं। क्वालिफायर में पैंथर्स ने मारखोर्स को 7 विकेटों से शिकस्त दी थी। लीग मैच में मारखोर्स ने पैंथर्स को 160 रन से हराया था। इवेंट की फातेह टीम को 3 करोड़ रुपए का इनाम मिलेगा, जबकि रनर अप टीम 1.5 करोड़ रुपए की हकदार। जनूबी अफ्रीका में होमलेस फुटबॉल वर्ल्ड कप का मेला मैक्सिको ने लूट लिया है। मेंस इवेंट में मैक्सिको ने इंग्लैंड को सख्त मुकाबले के बाद 6-5 से शिकस्त दे दी। विमेंस इवेंट में मैक्सिको ने रोमानिया के खिलाफ 5-2 से कामयाबी हासिल की। और मारूफ गुलकारा नसीम बेगम को बिछड़े 53 बरस बीत गए हैं। नसीम बेगम ने मुतादिद उर्दू पंजाबी फिल्मों में आवाज़ का जादू जगाया। अपने फ़नी सफ़र के दौरान 4 निगार अवार्ड भी हासिल किए। फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com। आप देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।